जी हमजा नसरीर। अस्सलामुअलैकुम प्यारा का। वालेकुम सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوحن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. तुम जर्मनी से रहते हो? हाँ, पिछले दिनों मुझे मिल के गए हो? जर्मनी से आए थे मिलने, दोबारा क्लास के साथ आ गए हो? अच्छा, बड़े होशियार हो। चलो जी, तर्जुमा किसने करना है? अम्मार अहमद। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम सलाम। बड़ा लंबा कद है, ऊंचा कर लो। जी कितने फुट के हो? 6 फुट के जी, ये पक्का नहीं पता, मुझे लगता है 180 के करीब। हैं? 180 के करीब। 180 जी, उसे करीब सेंटीमीटर? नहीं, 1 मीटर और 80 सेंटीमीटर। 1 मीटर और 80 सेंटीमीटर। जी 80 सेंटीमीटर 1 मीटर का मतलब हो गया 3 फुट 1 इंच, और 80 सेंटीमीटर का मतलब हो गया कि
3 फुट, हाँ तो 6 फुट तो हो गए, है ना? 6 फुट ही हो गया, 6 फुट से ऊपर ही हो गया। हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलावत की गई आयत का उर्दू तर्जमा पेश खिदमत है। उन लोगों की मिसाल जिन्होंने अल्लाह को छोड़कर और दोस्त बनाए मकड़ी की तरह है। उसने भी एक घर बनाया और तमाम घरों में से यकीनन मकड़ी ही का घर सबसे ज़्यादा कमज़ोर होता है। काश वो ये जानते। यकीनन अल्लाह हर उस चीज़ को जानता है जिससे वो उसके सिवा पुकारते हैं, और वो कामिल क़ल्ब वाला और हिकमत वाला है। और ये तमसीलात हैं जो हम लोगों के सामने बयान करते हैं, लेकिन इल्म वालों के सिवा उनको कोई नहीं समझता। अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा किया है। यकीनन इसमें मोमिनों के लिए एक बहुत बड़ा निशान है। तू किताब में से जो तेरी तरफ वही किया जाता है पढ़कर सुना, और नमाज को कायम कर। यकीनन नमाज बेहयाई और हर नापसंदीदा बात से रोकती है। और अल्लाह का जिक्र यकीनन सब जिक्रों से बड़ा है, और अल्लाह जानता है जो तुम करते हो। ठहरो, कितने साल के हो? 14। 14 के? जी। और कौन है 14 साल का? तुम खड़े हो, तुम खड़े हो। और कौन है 14 का? तुम खड़े हो। अच्छा, अच्छे खाते हैं सारों के। तुम्हारा तो कद तो लंबा ही लग रहा है। अच्छा, तुम इधर आओ, उसके साथ जाके खड़े हो। क्या खाते पीते नहीं हो? हैं? क्यों? खाया पिया करो ना। जूस पीने का बड़ा शौक है जर्मनों को, तुम जूस नहीं पीते? जूस पिया करो, भी अच्छा होता है। ठीक। अच्छा, किस क्लास में पढ़ते हो? क्लास 8 में। और तुम? 9वीं में। 9वीं में? जी। क्यों, तुम्हारा कद देखकर 9वीं में डाल दिया तुम्हें? नहीं बैठ जाओ। हैं? तुम बैठ जाओ। कद की वजह से नहीं। हाँ, होशियार हो? जी होशियार हूँ। आप गिमनाजियम में हो? जी गिमनाजियम में। और ये मैं रियाद में। तो गिमनाजियम में जाओ ना। वक्फे नौ कौन कौन दोनों में से कौन है? कोई भी नहीं? तुम हो? अच्छा, तुम्हें फिर गिमनाजियम में आना चाहिए। इसको पीछे छोड़ो, इसको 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 तुम्हारे से पीछे होना चाहिए। ठीक है, आ जाओ, इधर आ जाओ, जाओ तुम बैठ जाओ। वक्फे नौ को बाकियों से होशियार होना चाहिए। ठीक है, अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। मेरा ख्याल अगली दफ़ा मिलूंगा तो तुम गिमनाजियम में हो गए इंशाल्लाह, है ना? चलो, हदीस तंजील अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها من انتقص من الفريضة ثم تكون سائر أعماله على هذا۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا بندوں سے حساب لیا جائے گا وہ نماز ہے۔ اگر یہ حساب ٹھیک رہا تو وہ کامیاب ہو گیا اور اس نے نجات پا لی، اگر یہ حساب خراب ہوا تو وہ ناکام ہو گیا اور گھاٹے میں رہا۔ اگر اس کے فرضوں میں کوئی کمی ہوئی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، دیکھو میرے بندے کے کچھ نوافل بھی ہیں، اگر نوافل ہوئے تو فرضوں کی کمی ان نوافل کے ذریعے پوری کر دی جائے گی۔ اسی طرح اس کے باقی اعمال کا معائنہ ہوگا اور ان کا جائزہ لیا جائے گا۔ اچھا، تو سمجھ بھی آتی ہے؟ تم لوگ صرف سن لیتے ہو؟ تم بتاؤ مرتضیٰ۔
کیا سمجھ آئی؟ کیا کہا اس نے؟ مائکرو فون لو اپنے ہاتھ میں. نے کہا ہے کہ میری بات سن لو. جی بس اور کوئی بات نہیں کی ہیں. اتنے بیچارے نے 5 منٹ کھڑے ہو کے تقریر کی, ٹانگیں اپنی تھکائیں. اعمال کیا ہوتے ہیں؟ اعمال کیا ہوتے ہیں؟ اعمال میں بتاؤں؟ تو نہیں بتانا, اور کس نے بتانا ہے؟ جو کام ہم کرتے ہیں. پھر اس نے کیا کہا ہے؟ جائزہ لو. اعمال کا جائزہ لو کیا مطلب؟ کہ جب ہم برے کام کرتے ہیں تو ہم کو سزا ملے گی, اور جب اچھے کام کرتے ہیں ہم کو پھر کیا؟ اعمال کا معائنہ ہوگا اور جائزہ لیا جائے گا, اس لیے تم خود ہی جائزہ لے لو تو زیادہ بہتر ہے. نہیں, جو روز دیکھو اچھے کام کس طرح کرنے ہیں. اچھے کام دن میں اپنا جائزہ لیا کرو رات کو, کون سے اچھے کام کیے ہیں, کون سے برے کام کیے ہیں. اگر اچھے کاموں کی لسٹ زیادہ لمبی ہے تو اس کا مطلب بہتر ہے. اگر برے کاموں کی لسٹ زیادہ لمبی ہے تو پھر فکر کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. غلطیاں کتنی دفعہ لڑائی کی, کتنی دفعہ فضول باتیں کی, کتنی دفعہ ماں باپ کی کہنا نہیں مانا, چھوٹے بچے خاص طور پہ. تو یہ جائزہ ہے. ہاں, باقی جو بڑے ہو گئے ہیں ان کے اوپر نوافل اور فرض کی طرف توجہ کرنی چاہیے. نفل نے صرف یہی نہیں کہ نفل نماز کے نفل پڑھ لینے ہیں. ہر نیکی جو تم فرض نیکی سے زائد کرتے ہو وہ تمہارے لیے نفل بن جاتی ہے. نمازیں 5 فرض ہیں نا, 5 نمازیں فرض پڑھنے کے بعد اگر نفل پڑھتے ہو تو وہ نفل ہے. جن کو تم لوگوں کو بھی چندہ فرض نہیں ہوا, جب چندے فرض ہو جائیں گے اس کے علاوہ جو زائد چندے دیتے ہیں چیریٹی میں دیتے ہیں وہ نفل ہو جاتے ہیں ان کے لیے. پھر لوگوں بچوں کی جو تمہارے ساتھ پڑھنے والے ہیں اگر تم پڑھائی میں ان کی مدد کر دیتے ہو وہ بھی تمہارے لیے نفل ہو جاتے ہیں. کسی کو سمجھا دیتے ہو کوئی اچھی بات وہ بھی تمہاری نیکی ہے, نفل ہو گئے. ٹھیک, چلو پھر لطف احمد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملفوظات حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام. نماز ہی ایک ایسی نیکی ہے جس کے بجا لانے سے شیطانی کمزوری دور ہوتی ہے, اور اس کا نام دعا ہے. شیطان چاہتا ہے کہ انسان اس میں کمزور رہے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جس قدر اصلاح اپنے کرے گا وہ اسی ذریعے سے کرے گا. بس اس کے واسطے پاک ہونا شرط ہے. جب تک گندگی انسان میں ہوتی ہے اس وقت تک شیطان اس سے محبت کرتا ہے. اپنے دلوں میں خدا تعالیٰ کی محبت اور عظمت کا سلسلہ جاری رکھیں, اور اس کے لیے نماز سے بڑھ کر اور کوئی شے نہیں ہے. نماز بھی گناہوں اور سے بچنے کا ایک آلہ ہے. نماز کی یہ صفت ہیں کہ انسان کو گناہ اور بدکاری سے ہٹا دیتی ہے. سو تم ویسی نماز کی تلاش کرو اور اپنی نماز کو ایسے بنانے کی کوشش کرو. نماز نعمتوں کی جان ہے. اللہ تعالیٰ کے فیض اسی نماز کے ذریعے سے آتے ہیں. سو اس کو سنوار کر ادا کرو تاکہ تم اللہ تعالیٰ کی نعمت کے وارث بنو. تفسیر حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام, جلد 3 صفحہ 210 تا 211. یہ اردو میں پڑھ رہے ہو کہ جرمن میں اردو لکھی ہوئی ہے؟ جرمن لکھی ہوئی ہے. رومن اردو. ہاں جی. چلو بیٹھو. تو بھی 2-4 لفظوں سے پتہ لگ گیا تھا کہ سنوار کر اچھی طرح خوبصورت طریقے سے. سنوار کے مطلب خوبصورت طریقے سے اچھی.
یہاں تو تم لوگ آئے ہوئے ماشاءاللہ نمازیں پڑھ رہے ہو گئے، پڑھا ہی رہے ہوں گے، قابو آئے ہوئے محتمد اطفال کے اور اپنے مربی صاحب کے ہیں 5 نمازیں. گھر میں کون ہے جو 5 نمازیں پوری پڑھ لیتے ہیں؟ اچھا، اسکول کے جو بیچ میں وقت میں آتی ہیں سردیوں میں نمازیں، ان کا کیا کرتے ہو؟ زور اثر؟ ہاں گھر آ کے پڑھ لیتے. گھر آ کے پڑھتے ہو تو وہ تو مغرب ہو جاتی ہے، پھر مغرب اور زور اثر کٹھی پڑھتے ہو؟ جی. کیوں وہاں کو وقت نہیں ملتا اسکول میں؟ اگر تم کہہ دو کہ ہم نے نماز پڑھنی ہے، ہمیں 10 منٹ کے لیے ذرا بریک دے دیں تو نہیں پڑھ سکتے؟ کبھی پوچھا نہیں. پوچھو نا، شرم نہیں آنی چاہیے. نماز کے بارے میں تو جرت ہونی چاہیے. جی. ٹھیک ہے نا؟ تو تم لوگ کہانیاں سناتے جو یسر اللہ خان صاحب کی، جنہوں نے ملکہ کے دربار میں پھر بے چین ہو گئے تھے اور نماز کا وقت ہو رہا تھا، ان کے لیے وقت مقرر کر دیا. تو نماز فرض ہے، اس کے لیے تمہارا ایک اچھا اثر بھی پڑے گا، نیک اثر پڑے گا ٹیچرز پہ بھی، اسٹوڈنٹ پہ بھی، کہ ان کو اپنی نمازوں کا خیال ہے. اس لیے کوشش یہ کیا کرو، جو ایک تو بریک تم لوگوں کو ویسے ہی ہوتی ہوگی اسکول میں 11-12 بجے کے قریب، ٹائم دیکھ لیا کرو ان دنوں میں نماز کا اگر وقت ہو تو اسی میں نماز پڑھ لی، دونوں بے شک جمع کر لو. سردیوں میں تو جمع کر سکتے، زور اثر کٹھی پڑھ لو. لیکن 6 مہینے 4 مہینے مستقل عادت ڈال دینا گھر آ کے مغرب کی نماز سے پڑھنا، یہ غلط ہے. اچھا جی. آئندہ اگلی سردیاں آئیں گی تو خیال رکھنا. اور گرمیوں میں تو نہیں گھر میں آ کے پڑھتے، گرمیوں میں بھی وقت مل جاتا ہے لیکن سورج لیٹ ڈوبتا ہے 9 ساڑھے 9 تو وقت ہوتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ گرمیوں میں بریک میں پڑھ لیا کرو. ٹھیک. کون ہے جو اسکول میں پڑھتے ہیں سردیوں میں؟ ہے کوئی ایسا جس کو شرم نہ آتی ہو نماز پڑھنے سے؟ وقفے نہ ہو؟ کون ہے؟ ہاتھ کھڑا کرو. تو زور اثر کی نماز کس طرح پڑھتے ہو سردیوں میں؟ اینکوں والے میں بھی گھر آ کے؟ جی ٹائم جب نہیں ملتا پھر جو میں جو نہیں تو اسے دیکھ لیا کرو نا، ٹائم لے لو. اگر میرا نہیں خیال کہ اعتراض کرے گا کوئی. جی ظافر. السلام علیکم پیارے حضور. میں ٹرین میں پڑھ لیتا ہوں. ٹرین میں؟ جی. تو ٹرین میں تو پڑھ لیتے ہو، اسکول میں بھی پڑھ سکتے ہو. جی. 4 بجے چھٹی ہوتی ہے نا؟ نہیں 2 بجے چھٹی ہو جاتی ہے. 2 بجے چھٹی ہوتی ہے اسکول میں؟ جی. ساروں کو؟ ہاں بعضوں کو 3-4 بجے ہوتی ہوگی اسکول آتے آتے سے، گھر آتے آتے شام کو سورج ڈوب جاتا ہوگا. نہیں ٹرین میں پڑھ لیتے، یہ دیکھتے ہو کہ سورج اس وقت نیچے جانا شروع تو نہیں ہو گیا، پیلا تو نہیں ہو رہا. اگر نیچے جا رہا ہے تو اس وقت نماز پڑھنے کی اجازت تو نہیں ہے. ڈوبنے کے قریب ہے جب سورج، اس وقت اگر نماز پڑھتے تو وقت نہیں ہے نماز کا اثر کا. جی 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 جی. کوئی ضرورت دکھاؤ تھوڑی سی. آدھا جرمنی میں تو لوگ اب اسلام کی باتیں سننے لگ گئے ہیں، تم لوگ شرماتے کیوں؟ اپنے نمونے دکھاؤ تو انشاءاللہ اچھا اثر ہوگا. اچھا جی ناظم پڑھو. سامر احمد صاحب. السلام پیارے حضور. اچھا. میں تیرا ڈر چھوڑ کے جاؤں کہاں، چین دل آرام جان پاؤں کہاں، یا نگر روؤں کہاں، روؤں بتا، یا نہ چلاؤں تو چلاؤں کہاں، تیرے آگے
پھیلاؤں نگر پھیلاؤں نگر تیرے آگے ہاتھ پھیلاؤں نگر کس کے آگے اور پھیلاؤں کہاں جاں تو تیرے در پہ قرباں ہو گئی سر کو پھر میں اور ٹکراؤں کہاں کون غم خاری کرے تیرے سوا بار فکر و حزن لے جاؤں کہاں دل ہی تھا سو وہ بھی تجھ کو دے دیا اب میں امیدوں کو دفناؤں کہاں بر رہی ہے خارش زخم نہا کس طرح کھجلاؤں کہاں کثرت اسیا سے دامن تر ہوا ابر اشک توبہ برساؤں کہاں میں تیرا در چھوڑ کے جاؤں کہاں چین دل آرام جاں پاؤں کہاں استفانین کے فٹ بال میچ ہوئے تم لوگوں کے کوئی کسی سے نہیں کھیلے پچھلی دفعہ تو ایک لڑکا آگے ٹانگ توڑا گیا تھا نا اپنی اس طرح ڈر کے نہیں کھیلے ہیں جی حضور استفانین کہاں ہو کے آئے ہیں وہاں پکڑو نا مائکرو فون پھر بتاؤ تاکہ دنیا کو پتہ لگ جائے جرمنی والے کہیں سے ہو کے آئے ہیں. السلام علیکم حضور. ہم پہلے برسل گئے تھے واٹرلو نہیں ہم پہلے بیلجیم گئے تھے. واٹرلو گئے تھے. ہاں جی. پھر وہاں جنگ تو نہیں لڑی؟
नहीं नहीं उधर हमने पहले मुझे उसका मॉन्यूमेंट बनाया वो देखा? हाँ जी हजूर। तिकोन पे चढ़े थे? जी। उसकी कितनी सीढ़ियाँ हैं? जी कितने स्टेप्स हैं उसके? 220। 220 हैं? जी। अच्छा 226 हैं। चलो खैर। अच्छा हमने पहले वो फिर वहाँ से वो जो जंग की फिल्म दिखाते हैं अंदर म्यूजियम में, वो जाके देखी? हाँ जी उधर भी गए थे। उसे डर के दौड़ते नहीं आए थे? हुर करके आवाज नहीं। आती है? नहीं। अच्छा जी फिर उधर हम मस्जिद में गए थे। उधर हमने एक हाँ मस्जिद में वो क्या नाम है उस जगह का? हैं? बैतुस्लाम दिलबीक। हाँ जी। दिलबीक गए थे? हाँ जी। ठहरे कहाँ थे? बैतुस्सलाम में। वहाँ मस्जिद में ही सो गए थे? हाँ जी। अच्छा तो फिर अगले दिन हम ने फजर नमाज। खाना खिलाया था उन्होंने? हाँ जी। क्या रात को भूल गए? काफ़ी कुछ खिला दिया था। चलो खैर आगे। हाँ। फिर हम कल फ्रांस गए थे काले, उधर से हम फेरी लेके डोवर गए थे। फ्रांस में मिशन हाउस तो नहीं गए? नहीं फिर डोवर गए सीधे? हाँ जी। फिर उधर से हम ऑक्सफोर्ड। फेरी ठीक थी? फेरी अच्छी थी, स्मूथ चलती रही? हवा तो नहीं थी तेज? हवा तेज थी। फिर यूं नहीं जहाँ झूलते रहे? नहीं। अच्छा हजूर फिर हम ऑक्सफोर्ड गए थे। ऑक्सफोर्ड गए थे? जी उधर हम मिशन हाउस में लगता है अच्छा। था। फिर उधर हमने जोर असर की नमाज पढ़ी है, तो खाना खाया था उधर भी। फिर हम उसके बाद हम क्या कहते हैं यूनिवर्सिटी हमने देखी थी। उधर सारा कुछ देखा था, फोटोज बनाई थी। और उसके बाद हम फिर हार्टले पुल गए थे। हार्टले पुल चले गए? हाँ जी। फिर वहाँ पे ठहरे थे? उधर हम मस्जिद नासिर में। मस्जिद में ठहरे थे? हाँ जी। फिर उन्होंने खातिर की तुम्हारी? खाना वाना खिलाते रहे? ठीक। हाँ जी। अच्छा क्या खिलाते रहे? बर्गर? नहीं पहले दिन दाल रोटी? नहीं नहीं पहले दिन मुझे लगता है रोस्ट था। अच्छा रोस्ट पोमस। ऐसा रोस्ट था कि तुम्हें लगता है कि रोस्ट था? अच्छा ठीक आगे। फिर हम अगले दिन हमने लेक डिस्ट्रिक्ट गए। उधर वहाँ किस जगह गए? विंडरमेयर गए या कहीं उल्स वाटर गए? कहाँ गए थे? उल्स वाटर के करीब जगह है। अच्छा तो वहाँ ठहरे थे रात? 2 रात। हाँ लेक डिस्ट्रिक्ट में? हाँ जी। अच्छा क्यों हट बुक कराया था या होटल में ठहरे थे? कहाँ ठहरे थे? हॉल बुक करवाया हुआ था। हॉल? हाँ जी। कौन सा? यूथ हॉस्टल? विलेज हॉल, एक छोटा सा गांव है उधर, वाटर मिलक, वो नहर के साथ वो शहर से बुक तो उन्होंने कराया था। फिर वहाँ लेक में किश्ती में बैठे कि नहीं? नहीं। किश्ती की सैर नहीं की? नहीं। अच्छा फिर वहीं रहे या वहाँ से ऊपर भी गए सैर करके? हम सैर भी की वहाँ थी। एक आगे जाके फिर एक जगह बड़ा अच्छा रिजॉर्ट है, लेक भी है, उससे आगे चले जाओ तो एक पार्क है, जंगल फॉरेस्ट में बनी हुई है, रोप वगैरह। वहाँ गए? नहीं गए? नहीं। चलो हम वो एक माइन में गए थे हम। अच्छा माइन में गए थे? हाँ जी वो बड़ी अच्छी जगह थी। अच्छा और फिर उसके बाद हम बर्मिंघम गए। बर्मिंघम गए? हाँ जी। अच्छा उधर हमने वो मस्जिद का नाम मुझे अब याद नहीं है, उधर हम गए थे। उधर हमने जोर और असर की नमाज पढ़ी। जो बड़ी मस्जिद है? हाँ, पुरानी पहली मस्जिद जो है पुरानी बड़ी वाली, एक तो अब नया इफ्ताह हुआ है ना एक इस जी वेस्ट में शायद ये कहाँ, एक जो पहले की मस्जिद है, जो पहली मस्जिद जो है पहले की बहुत बड़ी जगह है ना? हाँ जी। वहाँ गए थे ना? जी उधर भी हमने जोर और असर की नमाज पढ़ी है, खाना खाया। फिर हम इधर लंदन आ गए। फिर लंदन आ गए? जी। रात नहीं रहे बर्मिंघम? नहीं। अच्छा तो लंदन आए हुए 2 दिन से जी। हैं? फिर यहाँ आके फजर की नमाज पढ़ी? हाँ जी फजर की नमाज पढ़ी है। या सिर्फ जोर मगरिब इशा की पढ़ी? हाँ जी सारी पढ़ी। अच्छा कल तुम लोग जल्दी आ गए थे मस्जिद में, आधी मस्जिद पे कब्जा कर लिया, लोकल लोगों को निकाल दिया है। लेकिन आधों ने फिर यहाँ पढ़ी हॉल में है ना? मस्जिद में तो आधे आ सके थे लोग तुम में से, मेरा ख्याल है कुछ ने यहाँ भी नमाज पढ़ी होगी कल फजर की, है ना? अच्छा और तुम भी मुझे मिल के गए हो पिछले दिनों में? नहीं वो नहीं मिले?
اچھا تمہارا ہم شکل کوئی ملا ہوگا. چلو ہیں ہم میں بول گیا بتانا، ہم اسلام آباد بھی گئے تھے. اسلام آباد ہی گئے تھے؟ جی. حدیقۃ المہدی نہیں گئے؟ نہیں، اسلام آباد سے ہم پھر برائٹن چلے گئے تھے. ہم اسلام آباد پہلے گئے تھے، ادھر ہم عثمان چینی صاحب سے ملے تھے، اور ادھر سوال تو ہم نے پوچھے 20 منٹ پہ جلسہ گاہ تھی، وہ بھی دیکھا نہیں تھے. خیر چلو اچھا ہوا اسلام آباد پہ گئے تھے. ہاں جی. پھر ہم برائٹن گئے تھے. برائٹن چلے گئے تھے؟ ہاں جی. وہاں کیا کیا؟ وہاں ہم نے نماز پڑھی تھی. اور کھانا کھایا؟ جی کھانا بھی وہاں کھایا تھا؟ ہاں جی. اچھا انتظام تھا وہاں؟ ہاں جی. اچھا تو سفر کی رپورٹ تو آ گئی، حالات سفر یہاں لکھے ہوئے تو تم نے سنا دیے سارے. تو آفتاب احمد صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قریب ہو جاؤ، اس کو اونچا کر لو مائکرو فون کو. پیارے آقا، آج مجلس اطفال الاحمدیہ جرمنی کے لیے انتہائی خوشی کا دن ہے کہ آج ہمارے پیارے آقا کے ساتھ کلاس ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ سعادت ہمیں دوسری مرتبہ نصیب ہو رہی ہے. الحمدللہ علی ذالک. دعا ہے کہ خدا تعالیٰ مجلس اطفال الاحمدیہ جرمنی کو ایسے ہزاروں دن نصیب کرے اور خلافت کی برکت سمیٹنے کی توفیق عطا فرماتا رہے. آمین ثم آمین. پیارے حضور، آج اس کلاس میں 59 اطفال شامل ہیں، جن میں سے 25 وقف نو ہیں، 9 نیشنل آرما ممبر اور 1 مربی سلسلہ شامل ہیں. مجلس اطفال الاحمدیہ جرمنی اللہ کے فضل سے 10 ریجنز پر مشتمل ہیں، جن کو 39 زونز میں تقسیم کیا گیا ہے. جرمنی میں 2159 اطفال ہیں، جن میں سے 1301 میرے صغیر اور 868 میرے کبیر میں شامل ہیں. جرمنی بھر میں کل 227 مجالس ہیں. سیدی مجلس خدام الاحمدیہ کی یہ بہت بڑی خوش قسمتی تھی کہ پیارے آقا ہمارے سالانہ اجتماع 2011 میں رونق افروز ہوئے، اور اس سے بھی بڑھ کر خدا کے احسان اور اعزاز کی بات یہ تھی کہ اس موقع پر پہلی مرتبہ پیارے آقا نے مجلس اطفال الاحمدیہ جرمنی سے الگ خطاب فرمایا اور اپنی زیر نسائے سے نوازا. ہم اللہ تعالیٰ کے اس فضل اور پیارے حضور کی شفقت کو سدا شکر گزار ہیں کہ ہمیں براہ راست خلیفہ وقت کے لبوں سے نکلے ہوئے انمول موتیوں کو سمیٹنے کی توفیق ملی. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اب اس تاریخی خطاب کا کچھ حصہ آپ کی خدمت میں دکھایا جاتا ہے. میں آج اس وقت آپ سے مخاطب ہوں، شاید پہلی دفعہ اطفال الاحمدیہ جرمنی سے اجتماع پہ اس طرح براہ راست مخاطب ہوں، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے. بہرحال اطفال الاحمدیہ جماعت احمدیہ کی ایک ایسی تنظیم ہے جس پر مستقبل کا انحصار ہے. آج کے بچے کل کے نوجوان اور قوم کے رہنما ہوتے ہیں. جو ترقی کرنے والی قومیں ہوتی ہیں، ترقی کرنے والی جماعتیں ہوتی ہیں، وہ ایک نسل کے چلے جانے کے بعد وہیں کھڑی نہیں ہو جایا کرتی، بلکہ ان کے قدم آگے بڑھتے ہیں. اور وہ قدم آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک بچے اپنی ذمہ داریاں نہیں سمجھتے. آپ کے چہروں میں ہی مجھے آئندہ کے مستقبل کے لیڈر نظر آ رہے ہیں. جماعت کو سنبھالنے والے وہ عہدیدار نظر آ رہے ہیں جنہوں نے انشاءاللہ تعالی پہلے سے بڑھ کر جماعت کی ترقی کو میں کردار ادا کرنا. اس کے ساتھ ہی ہم پر بہت بڑی ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے کہ ہم پیارے آقا کی ان نصائح پر عمل کرنے والے ہوں اور ان کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنانے والے ہوں. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اجتماع کے یہ دن ہمارے لیے بہت یادگار ہیں. پیارے حضور ازراہ شفقت خدام و اطفال کے ورزش مقابلہ جات میں بھی شامل ہوئے. آپ نے میرے کبیر کے فٹ بال کا فائنل میچ بھی دیکھا. پیارے آقا
पिछले साल क्लास में हमने आपसे इज्तिमा में शमूलियत की ख्वाहिश का इजहार किया था जो बफज़ल ताला पूरी हुई। प्यारे हुजूर, इस साल हमारा सालाना इज्तिमा इंशाअल्लाह अक्टूबर में मुनक्किद हो रहा है और हम सब की दिली ख्वाहिश है कि शामिल हो जाए। हाँ जी, इस दफ़ा भी शामिल हो जाए। हाँ जी, चलो अच्छा आगे चलो। तो हम दोबारा खलीफा वक्त के वजूद की बरकतों को समेटने वाले बन जाएं। आमीन। चलो बस, हाँ जी, चलो बैठ जाओ। अच्छा, सफ़र के हालात मशहूद हैं साहब, देखते हैं इसमें ये अब्दुल्ला ही कुछ भूल तो नहीं गया था। अस्सलामु अलैकुम हुजूर। इसके हालात सुन के पता लगेगा तुम कुछ भूल तो नहीं गए थे रास्ते में। सैयदी प्यारे आका, मजलिस अतफालुल अहमदिया जर्मनी को अपनी तारीख़ में दूसरी मरतबा यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक की सैर करने का मौका मिल रहा है। इस सैर के पीछे ख्याल ये था कि वो अतफाल जो इस साल मजलिस खुदामुल अहमदिया में शामिल हो रहे हैं उनको हुजूर अनवर अय्यदकुमुल्लाहु तआला बिनासिर अज़ीज़ के साथ एक नशिस्त का मौका मिल जाए ताकि वो मज़ीद जोश और जज्बे के साथ मजलिस खुदामुल अहमदिया में अपना कदम रखें और जमाअत के फ़आल रुकन बन सकें। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए जर्मनी भर की मजालिस से ऐसे तमाम अतफाल के नाम मंगवाए गए जो मजलिस अतफालुल अहमदिया के आखिरी साल से गुजर रहे हैं। हमारे इस सफ़र का आगाज़ फ्रैंकफर्ट से वाटरलू, ब्रसल, ऑक्सफोर्ड, हार्टलेपूल, लेक डिस्ट्रिक्ट, इस्लामाबाद और ब्राइटन से वापस बैतुसबू फ्रैंकफर्ट का था, जिसमें मुख्तलिफ तारीख़ी व मुक़द्दस मकामात की सैर और प्यारे आका से मुलाकात शामिल थी। मोरखा 30 मार्च बरोज़ जुमातुल मुबारक हम सब बैतुसबू फ्रैंकफर्ट में जमा हुए, जहाँ रजिस्ट्रेशन की गई और तमाम पासपोर्ट और दीगर कागजात हिफाजत की खातिर जमा किए गए। और जुमा की शाम को मोहतरम सदर साहिब मजलिस खुदामुल अहमदिया और मोहतरम नेशनल अमीर साहिब जर्मनी के हमराह एक नशिस्त हुई जिसमें सैर की तफसीलात पर गुफ्तगू हुई और अमीर साहिब ने हमें निसाएं फरमाई और दुआ करवाई। प्यारे हुजूर, दौरान सफ़र हमारे लिए हर नमाज के बाद एक तलकीन अमल का प्रोग्राम मुख्तलिफ मज़ामीन पर रखा गया और इसके साथ ही इस मुबारक क्लास की तैयारी भी मुख्तलिफ इल्मी मुकाबला जात करवाई गई। अब सैर की तफसीलात प्यारे आका के सामने रखी जाती हैं। मोरखा 31 मार्च बरोज़ हफ्ता को हम फ्रैंकफर्ट से वाटरलू बेल्जियम के लिए रवाना हुए क्योंकि हुजूर अनवर अय्यदकुमुल्लाहु तआला बिनासिर अज़ीज़ ने गुज़िश्ता साल इस तारीख़ी मकाम को देखने का इरशाद फरमाया था। रवानगी से पहले मुकर्रम व मोहतरम लईक अहमद मुनीर साहिब मुरब्बी सिलसिला ने दुआ करवाई और सफ़र का आगाज़ हुआ। तकरीबन 2 बजे वाटरलू पहुँचे और सबसे पहले एक करीबी ग्राउंड में नमाज ज़ोहर व असर जमा करके अदा की और दोपहर का खाना खाया। उसके बाद हमने तकरीबन 40 मीटर बुलंद लायन पिरामिड पर चढ़कर जंग वाटरलू के मैदान जंग को देखा। 18 जून 1815 को वाटरलू के मकाम पर होने वाली फ्रांस के शहनशाह नापोलियन की आखिरी जंग को जंग वाटरलू के नाम से याद किया जाता है। इत्तेहादी फौज जिनके कमांडर बरतानवी वॉलिंगटन और जर्मनी ब्लूशा थे, उन्होंने मिलकर नापोलियन के खिलाफ जंग की और इस जंग में नापोलियन को शिकस्त हुई। उसके बाद हम एक करीबी अजायब घर के अंदर गए जहां पर पेंटिंग्स की मदद से इस जंग का मंजर दिखाया गया था, जिसका सब ने बहुत ही हैरत और दिलचस्पी से मुलाहिजा किया। उसके बाद हम दिलबीक के लिए रवाना हुए। यहाँ पर जमाअत अहमदिया बेल्जियम का मरकज़ है। वहाँ पर हमने एक रात बसर की। सुबह जल्द बेदार हुए और मुरब्बी सिलसिला बेल्जियम ने बेल्जियम और जमाअत अहमदिया बेल्जियम की तारीख से आगाह किया। बादाहू तैयारी की गई और सुबह हम रवाना हुए और तकरीबन 11 बजे फ्रांस की पोर्ट खाले से फेरी लेकर यूके की बंदरगाह डोवर पहुंचे और यहां से ऑक्सफोर्ड के लिए रवाना हुए। मिशन हाउस ऑक्सफोर्ड में नमाज ज़ोहर व असर अदा की, खाना खाया और उस तारीख़ी यूनिवर्सिटी के बेलियल कॉलेज को देखा जहां पर हज़रत खलीफातुल मसीह सालिस रहमहुल्लाह ने 1934 से 1938 तक तालीम हासिल की। यहाँ की इंतज़ामिया ने हमसे इस दौरा के बाद हज़रत खलीफातुल मसीह सालिस रहमहुल्लाह के बारे में मज़ीद मालूमात दरियाफ़्त करने की दरख्वास्त की। मुकर्रम व मोहतरम सदर साहिब जमाअत ऑक्सफोर्ड इस मौका पर हमारे हमराह रहे और मालूमात देते रहे। ऑक्सफोर्ड दरियाए आकस के किनारे इंग्लिस्तान का एक शहर है। इस जगह इंग्लिस्तान का मशहूर और कदीम दारुल उलूम वाक़ है, जिसमें मुनज़्ज़म तदरीस का आगाज़ 1133 से हुआ और यूनिवर्सिटी की सूरत इसने 1163 में इख्तियार की। इसमें 28 कॉलेज हैं
ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की शहर आफाक बदलीन लाइब्रेरी दुनिया भर की शोहरा आफाक बदलीन लाइब्रेरी दुनिया भर की एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है। मकामी जमात की ज़ियाफ़त का भी दिली शुक्रिया अदा करते हैं। इसके बाद हम हार्टले पूल के लिए रवाना हुए। हार्टले पूल में हम तमाम अतफाल को नमाज ज़ोहर और असर के बाद मुकर्रम व मोहतरम रीजनल अमीर साहिब बिलाल एटकिंसन साहिब ने हार्टले पूल जमात का तारुफ करवाया और डॉक्टर हमीद खान साहिब और उनकी अहलिया की बेमिसाल कुर्बानियों का जिक्र फरमाया। उसके बाद हम अमीर साहिब की हमराही में कब्रिस्तान गए और डॉक्टर हमीद खान साहिब, उनकी अहलिया और दीगर मदफून अहमदियों की कब्रों पर दुआ की। बादअज़ा हमने उस फ़िश एंड चिप्स रेस्टोरेंट से खाना खाया जहाँ पर हज़रत खलीफातुल मसीह राबे रहमहुल्लाह उर्दू क्लास के साथ जाया करते थे और साहिल के खूबसूरत मंजर से लुत्फ़ अंदोज़ हुए। खाने के फ़ौरन बाद लेक डिस्ट्रिक्ट के लिए रवानगी हुई। यहाँ पर हमने 2 दिन क़याम किया और स्लेट की कान देखी जिसका पत्थर बकिंगहम पैलेस में इस्तेमाल हुआ है और अपनी मजबूती और खूबसूरती में मशहूर है। हुजूर हम लोग पत्थर लेके आए थे। अच्छा, मारे तो नहीं किसी को? नहीं। फिर दिखा दो, वहाँ खड़े होके पत्थर दिखा दो। तुम्हारे उधर कैमरा है ना, कैमरा तुम्हें दिखा देगा लोगों को पत्थर, स्लेट। इसका इस्तेमाल होता है, इसके मुख्तलिफ सोवेनियर बनाते हैं। यूँ रखो ना ताकि देख लें, कैमरा फोकस कर दे। चलो आगे। बरोज़ बुध हम बर्मिंघम मस्जिद दारुल बरक़ात के लिए रवाना हुए और मकामी जमात ने हमें बर्मिंघम जमात की तारीख़ से आगाह किया और हमारी आसन रंग में खातिर तवाज़ो की। उसके बाद हम मस्जिद फ़ज़ल के लिए रवाना हुए और हुज़ूर अनवर अय्यदकुमुल्लाहु तआला बिनासिल अज़ीज़ के पीछे नमाज मग़रिब अदा की। अगले रोज़ हम इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए। वहाँ पर हज़रत खलीफातुल मसीह राबे रहमहुल्लाह के मज़ार पे दुआ की और प्यारे हुज़ूर आपके घोड़े देखे। हमारी बड़ी तादाद ने इन पर राइडिंग नहीं की। अच्छा चलो फिर। हमारी बड़ी तादाद ने इन पर घुड़सवारी भी की। पकड़ के घुड़सवारी क्या की? डॉक्टर साहब को तो घोड़ा पकड़वाया हुआ है। वो क्या ये हाल है कि खड़े घोड़े पे उल्ट पुलट गए। मोहतरम उस्मान चीनी साहिब, घोड़ा सवारी नहीं, घोड़ा गिराई की। मोहतरम उस्मान चीनी साहिब और मुकर्रम मुनीरुद्दीन शम्स साहिब के साथ इसके बाद एक नशिस्त की और जमाअत की प्रिंटिंग प्रेस देखी। उसके बाद हम ब्राइटन के लिए रवाना हुए। वहाँ पर हमने रॉयल पवेलियन के मैदान में उस जगह पर नमाज ज़ोहर असर अदा की जिस जगह पर हज़रत खलीफातुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने पहले दौरा यूरोप में नमाज अदा की थी। उसके बाद हम खलीज पे वेंसी के लिए रवाना हुए जहाँ पर हज़रत मुस्लिह मऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु विलियम द कनकरर वाली ख्वाब को पूरा करने के लिए गए थे। वहाँ पर हमने विल्टन की बुर्ज में उस मकाम पे गए जहाँ पर हज़रत खलीफातुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक तोप के करीब नमाज अदा की थी और ज़मीन पर अकड़ू बैठकर पत्थर के संगरेज़ों की और ज़मीन पर उकड़ों बैठकर पत्थर के संगरेज़ों की मुट्ठियाँ भरी और फरमाया किसरा के दरबार में एक सहाबी को मिट्टी दी गई तो सहाबी ने मुबारक फाल लिया कि किसरा का मुल्क मिल गया और लेकर रुखसत हुआ। शहनशाह ईरान ने आदमी भेजे कि वो मिट्टी ले आएं, लेकिन सहाबी ने वापस ना की और खुदा ने भी इस मुबारक फाल पर वो सरजमीन इस्लाम को दे दी। हुजूर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमराह सहाबा हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने उन संगरेज़ों की मुट्ठियाँ भरकर अपनी जेबों में डाल लीं। उसके बाद हम ब्राइटन में छतरी के मकाम पर गए जहाँ पर हज़रत मुस्लिह मऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जंग अज़ीम में जान देने वाले सिपाहियों की यादगार में दुआ की थी कि जिस तरह ये एक निशान उन लोगों का है जो एक दुनियावी गर्ज के लिए मुत्तहिद हुए, इसी तरह अल्लाह ताला हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की अज़ीम शान छतरी के नीचे मशरिक़ और मग़रिब को जमा कर दे। हुजूर ने दुआ से पहले एक तकरीर भी फरमाई थी और उस नज़ारा की तस्वीरें उस ज़माने में सिनेमा वालों ने दिखाईं और अखबारात ने मुफस्सल ख़बरें शाये की थीं। बरोज़ जुम्मतुल मुबारक को हमने सुबह सवेरे मखज़न तस्वीर की ज़ियारत की और इसके बाद हुज़ूर अनवर अय्यदकुमुल्लाहु ताला बिनासिल अज़ीज़ के पीछे जुम्मा अदा किया। बादाहू हम
ब्रिटिश म्यूज़ियम गए और हमने सऊदी अरब की तरफ से लगाई गई नुमाइश हज देखी। फिर हम लुटगेट गए। यहाँ पर हज़रत मुस्लिह मऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने लंदन पहुँचकर सेंट पॉल के गिरजा के दरवाज़े के पास सहन में इस्लाम की कामयाबी और कसरे सलीब के लिए एक लंबी दुआ की थी। इतनी बड़ी तादाद में सफ़र करने में काफ़ी मुश्किलात थीं, मगर अल्लाह ताला के फ़ज़ल से हमारा ये सफ़र हर लिहाज से कामयाब रहा। फिर हम इस मौका से फ़ायदा उठाते हुए अपने मेज़बानों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने मेज़बानी का हक़ अदा किया और आसन रंग में बड़ी फ़िक्र और मेहनत के साथ हमारे आराम का बंदोबस्त किया। जज़ाहुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। चलो, वापसी कब है? कल कि आज? कल। अच्छा, तराना को पैराजू काम खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। जो नेमत छिन चुकी पहले, वो नेमत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। खलीफा के लबों से जो गुलो जो हर बिखरते हैं। खलीफा के लबों से जो गुलों जो हर बिखरते हैं। बड़े अनमोल मोती है ये दौलत हम संभालेंगे। बड़े अनमोल मोती है ये दौलत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। इसी की राहबरी में ये फलक तक जो रसाई है। इसी की राहबरी में ये फलक तक जो रसाई है। कसम मौला की खाते हैं ये कामत हम संभालेंगे। कसम मौला की खाते हैं ये कामत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। जो बाजू कट गिरे अपने तो दांतों से उठाएंगे। जो बाजू कट गिरे अपने तो दांतों से उठाएंगे। बहर की मत लिवाए अहमदियत हम संभालेंगे। बहर की मत लिवाए अहमदियत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। खिलाफत के अमी हम हैं, अमानत हम संभालेंगे। मेरे रहबर मेरे मुर्शद मेरे रहबर
مرشد میرے راہبر میرے مرشد میرے راہبر میرے مرشد تیرے خدام کہتے ہیں تمہیں چھاؤں میں رکھیں گے تمازت ہم سنبھالیں گے تمہیں چھاؤں میں رکھیں گے تمازت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے جو نعمت چھن چکی پہلے وہ نعمت ہم سنبھالیں گے جو نعمت چھن چکی پہلے وہ نعمت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے خلافت کے امی ہم ہیں امانت ہم سنبھالیں گے چلو جی اچھا ان سے آپ نے کرایہ بھی وصول کیا ہے یا اطفال الحمدیہ نے خرچ کیا ہے تھوڑا سا کرایہ لیا تھا وہ پیچھے کیا بیٹھے ہیں وہ خدام الحمدیہ اطفال الحمدیہ وہ نیشنل عاملہ ہے جو ساتھ آئے ہیں اطفال کی ہاں جی اچھا اچھا اور کیا کہتے ہو تھک گئے ہو حضور میرا ایک سوال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو پیارے حضور میرا سوال ہے جب ہم سفر میں جاتے ہیں تو ہم کو نماز قصر کرنی پڑتی ہے لیکن حضور میں نے بہت جگہ سنا ہے جب ہم ایک مرکز میں جاتے ہیں تو ادھر ہم کو پوری نماز پڑھنی پڑتی ہے قصر نہیں کرتے پیارے حضور ہمارے مرکز کون سے ہیں آیا لندن بھی ہمارا ایک مرکز ہے بات یہ ہے کہ جب بھی سفر میں جاتے ہو تم نے اگر اپنی نماز پڑھنی ہے تم قصر کرو گے چاہے وہ تم یہاں لندن میں آتے تب بھی لیکن یہاں آ کے تم کیونکہ امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو امام پوری نماز پڑھا رہا ہے اس لیے پوری پڑھتے ہو کوئی شرط نہیں ہے جب تم مسافر ہو تو یہاں بھی قصر کر سکتے ہو اگر اپنی پڑھ رہے تو سمجھ آئی جی چلو اور اس خلیفہ ثانی نے بعض وقت قادیان میں بعض لوگ آتے تھے پوچھتے تھے کہا تم قادیان میں بھی پڑھ سکتے ہو قصر لیکن اپنی پڑھ اگر تم نے مردوں نے تو نماز با جماعت پڑھنی ہے اس لیے مجبوری ہے پوری پڑھنی ہے اگر اپنے امام کے پیچھے پڑھ رہے ہو کہیں لیٹ ہو گئے ہو تو تم قصر کرنا چاہو تو کر سکتے ہو ٹھیک السلام علیکم پیارے حضور وعلیکم السلام کل آپ نے کل جمعے پہ عبد القدوس شہید کے بارے میں بتایا تھا میرا سوال ہے پھر سوال کیا اس طرح کی مخالفت جرمنی میں یا یورپ میں آئے گی یہ اگر جماعت کی تعداد اتنی پھیلنی شروع ہو جائے تو کوئی بعید نہیں کوئی پتہ نہیں کہ ایسی مخالفتیں شروع ہو جائیں یہ تو تعداد پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا جماعت احمدیہ کا پھیلاؤ اور وسعت ہوگی بہرحال یہاں مخالفتیں جو جماعت کی تعداد بڑھنی شروع ہوگی اور لوگ دیکھیں گے کہ جماعت بڑھ رہی ہے اور لوگ اس کے زیر اثر آ رہے ہیں تو یہی لوگ ان میں سے بھی ہو سکتا ہے کہ بعض مخالفت کریں عیسائیت میں سے بھی لوگ پادری اٹھیں مخالفت کریں اسلام کے خلاف تو بولتے رہتے ہیں نا اب مثلاً کینیڈا میں جب میں نے کہا کہ دور دور جا کے لوگوں کو تبلیغ کرو احمدیت اور اسلام کو پیغام پہنچاؤ تو کینیڈا بہت بڑا وسیع ملک ہے
تو وہاں جب دور دراز علاقوں میں گئے، پہلی دفعہ گئے، کونسل سے بات کی تو انہوں نے اپنے ہال دیا ہے، چرچ میں پادریوں سے بات کی، انہوں نے کہا ہاں ہاں بڑی خوشی کی بات ہے، تم آؤ اور اپنے بارے میں بتاؤ۔ تو جب ہمارے وفد نے جا کے بتایا پہلی دفعہ تو لوگوں کو اسلام کے بارے میں پتہ لگا، اس کی خوبصورت تعلیم کے بارے میں پتہ لگا، ان کو بڑا اچھا لگا، توجہ پیدا ہوئی۔ اگلی دفعہ گئے تو اور زیادہ لوگ آئے، 1200 کلومیٹر 2000 کلومیٹر سفر طے کر کے گئے دور ریموٹ ایریاز میں۔ جب تیسری دفعہ گئے تو بعض چرچ کے پادریوں نے مخالفت شروع کر دی کہ یہ لوگ تو ہمارے لوگوں کو کھینچ کے لے جائیں گے، تو یہ ابتدا مخالفت شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح جب زیادہ بڑھے گا تو ہو سکتا ہے کہ شدت ہو، لیکن اس حد تک شدت شاید نہ ہو، کیونکہ ان ملکوں میں قانون کا احترام کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں تو قانون کوئی نہیں نا، جب یہ مذہبی آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں، اپنے پڑھے لکھے ہونے کا نعرہ لگاتے ہیں تو شدت نہ ہو۔ دوسرے یہ کہ ان میں سے اکثریت جو ہے وہ مذہب سے لا تعلق ہو چکی ہے، اس لیے ایک ہو سکتا ہے ایک مذہبی طبقہ مخالفت کرے، لیکن حکومتی سطح پر امید ہے کہ مخالفت انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگی، لیکن مخالفت ہوتی ہے جہاں، وہاں جماعت کے پھیلنے کے مزید رستے کھلتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تمہارا یہ کام ہے ابھی امن میں اپنے نمونے دکھا کے اتنی تبلیغ کر لو کہ جب ان کو مخالفت کا خیال آئے اس وقت تک تم ویسے ہی اتنی تعداد میں ہو چکے ہو کہ یہ کچھ کر نہ سکیں۔ ٹھیک ٹھیک ہے۔ اور کوئی نہیں، کسی کو نہیں ہے۔ ہاں تم نے کچھ کہنا؟ السلام علیکم پیارے حضور، میرا ایک سوال ہے کہ جو تیسری جنگ عظیم ہوئے گی اس کے کیسے حالات ہوئیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی خواب دکھائی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے خواب تو نہیں دکھائی، لیکن شواہد ایسی ہیں، ایسی باتیں ظاہر ہو رہی ہیں کہ لگتا ہے کہ ہوگی، قریب ہوگی، اور بہت سارے لوگ اب اس بارے میں کہنے لگ گئے ہیں۔ حالات تیسری جنگ عظیم کا اگر تمہارا یہ سوال ہے کہ حالات پیدا ہوں گے تو کیا کس قسم کے حالات پیدا ہوں گے تو جنگ شروع ہوگی، کیسے ہوئیں گے کہ تو وہ حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ مڈل ایسٹ کے ملکوں میں بھی ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں کہ ملکوں کے اندر لڑائی ہے۔ پھر یہ شدت پسند طبقہ جو ہے، مولوی طبقہ جو ہے، جس طرح مصر میں اوپر آ گیا، تونسیا میں اوپر آ گیا، یہ لوگ آئیں گے، اوپر آئیں گے جب ان کو یہ خیال آ جائے گا کہ ہماری بڑی طاقت ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے یہ جنگ کے راستے کھولنے کی کوشش کریں یا مغرب کے خلاف کچھ بولیں۔ اسرائیل اور ایران کی جو ٹسل شروع ہوئی ہے، اس سے بھی ہو سکتا ہے کہ امکان ہے کہ وہ سیریا پہ بہت زیادہ زور ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک الہام بھی ہے کہ جنگ ہوگی اور اب تباہی ہوگی اور اس کا مرکز ملک شام ہوگا، تو یہ بعید نہیں کہ ملک شام سے ایسی حالات پیدا ہو جائیں جو ابھی تک مغربی دنیا اس کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے، نہیں دب رہے۔ تو پہلی جنگیں جو ہوئی تھیں ان کا ابتدا یورپ سے ہوئی تھی، لیکن اب غالب امکان یہی ہے کہ جنگوں کی جو اب جنگ ہوگی جس کے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ شعلے بھڑک رہے ہیں ہر جگہ، وہ ایشیا سے بھی ہو۔ تو دعا یہ کرنی چاہیے کہ نہ ہو، کیونکہ جب ہوگی تو انتہائی تباہی ہوگی۔ ہر ایک چھوٹے بڑے ملک کے پاس اسلحہ ہے، کچھ لوگ تو سینس استعمال کریں گے، لیکن جب فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں، بے چین ہو جاتے ہیں اور کوئی راستہ نہیں دیکھتے، تو جن کے پاس ایسے ہتھیار ہیں مولک قسم کے، وہ ان لوگوں میں سینس بھی نہیں ہے اور ٹریگر ہیپی بھی ہیں، مارنا دھاڑنا تو عام سمجھتے ہیں، جس طرح القاعدہ اور دوسری تیسری تنظیمیں جو ہیں وہ ہر جگہ معصوموں کو ویسے ہی بموں سے اڑا دیتی ہیں، تو ان کے لیے کوئی اس سے نہیں کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ اس لیے یہ دعا کرنی چاہیے اگر جنگ ہو تو ایٹمی جنگ نہ ہو، روایتی اسلحے سے ہی ہو، اور اگر لیکن امکان یہی ہے کہ اگر خدا نخواستہ بڑے پیمانے پہ ہوئی اور بلاک بن گئے تو کہیں ایٹمی جنگ نہ ہو جائے، اور وہ جو تباہی آئے گی وہ بڑی خوفناک تباہی ہوگی۔ چلو پھر آپ مسافہ کر لو، کیا تم کیا کہتے ہو؟ اتنی دیر بعد ہوش آئی تمہیں؟ چلو کرنا ہے تو جلدی سے کرو، پھر سوچ کے سوال آیا ہے بڑی دیر بعد۔ السلام علیکم۔ میرا سوال ہے، آپ نے تیسری جنگ الہی کے بارے میں ذکر کیا تھا، ایک دوائی کا ذکر کیا تھا،
وہ دوائی آپ نے فرمایا تھا کہ ہم لیں ایٹم اور ریڈیو ایکٹیویشن کی سیفٹی کے لیے. اور میرا سوال ہے کہ ہم وہ دوائی اب سے شروع کریں کھانے کے یا بعد میں؟ بات یہ ہے کہ پریونٹیو کے طور پہ وہ دوائی کارسینوسن اور ریڈیم برومائڈ CM کی طاقت میں پوٹینسی میں ایک ہفتے میں کھا کے کارسینوسن کھائیے تو نیکسٹ ویک ریڈیم برومائڈ کھاؤ, اس سے نیکسٹ ویک کارسینوسن کھاؤ, اس سے اگلے ہفتے ریڈیم برومائڈ کھاؤ, اس سے اگلے ہفتے کارسینوسن, اس سے ریڈیم برومائڈ. 3 خوراکیں کھا لو ابھی تو پریونٹیو کے طور پہ ٹھیک ہے. اس کے بعد 6 مہینے سال بعد پھر ایک کورس کر لیا کرو, کوئی حرج نہیں ہے. اللہ کرے کہ ایسے حالات نہ ہوں, لیکن کر لو تو کوئی نقصان نہیں. بعض لوگ بڑے ڈرتے ہیں کہ اتنی ہائی پوٹینسی میں کھاؤ تو نقصان نہ ہو, لیکن کوئی اچھا فرق نہیں ہے. 12 سال سے اوپر کے جتنے ہیں نا, وہ 13-14 سال سے اوپر کے لوگ وہ کھا سکتے ہیں. جو چھوٹی عمر کے ہیں وہ 1000 میں کھائیں. ٹھیک جی ٹھیک. وہ پچھلے والے نے پہلے یاد کیا تھا, اس کو کھڑے ہونے دو تم. السلام علیکم. ہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے حضور, میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے اسرائیل اور ایران کو ایک خط بھیجا تھا. میرا سوال ہے کہ خط میں آپ نے کیا لکھا تھا؟ اس میں نے کیا لکھا تھا؟ اس میں نے لکھا تھا کہ ہوش کرو, پاگل پن نہ کرو, ایک دوسرے کا جنگ ٹھونسنے کی کوشش نہ کرو, نہیں تو تباہی جو ہے وہ ایک ملک کی نہیں ہوگی, بہت سارے ملکوں کی ہوگی. وہ خط ریویو ریلیجن میں چھپ گیا ہے, اس میں سے پڑھ لینا. ٹھیک ہے, چلو پھر وقت ختم ہو گیا ہے, اب نماز کا وقت ہو رہا ہے.